السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں، اور ہماری کلاس روزانہ ملے گی، کسی بھی دن کلاس مس نہیں ہوگی، اسی لیے آپ لوگ بھی کلاس کو کسی بھی دن مس نہ کریے۔ عید والے دن بھی انشاءاللہ کلاس ملے گی، کیونکہ 10-15 منٹ کی کلاس ہوتی ہے، مس نہیں ہونا چاہیے۔ میں جب بھی کوئی کام کرتا ہوں تو پابندی سے کرتا ہوں، اسی لیے جو میرے اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی پابندی کے ساتھ کسی بھی کام کو کرنے کی عادت بنائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْزُلُوهُنَّ فَلَا تَعْزُلُوهُنَّ، حانون پیش ہن نون زبر نا، ٹھیک ہے، فَلَا تَعْزُلُوهُنَّ أَن يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذَلِكَ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ مِنْكُمْ يُؤْمِنُ منو باللہ والیوم الآخر ذالکم ازکا لکم واطہر واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ آسان ہے، کوئی مشکل لفظ نہیں ہے ابھی تک۔ والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة۔ حمزہ یا زبر أن یا پیش یو، أن یو تامیم زیر تم، أن یتم میم رازبر مر، ٹھیک ہے، أن یتم الرضاعة۔ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ، ٹھیک ہے، یہ مولودی، مولودی نہیں پڑھا جائے گا، مئو میم وزن مئو ہوتا ہے۔ اچھا، اپنے کوشچن کمنٹ کیجئے گا، انشاءاللہ اب قرآن مجید کے جتنے بھی سوال آپ لوگوں کے ہوتے ہیں اس کے جواب انشاءاللہ اب سلسلہ شروع ہو جائے گا، رمضان کمپلیٹ ہو گئے، تو اسی لیے اپنے اس کوشچن کمنٹ ضرور کریں۔ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ لَا تُكَلَّفُ نَفْسٌ إِلَّا وُسْعَهَا لَا تُضَارَّ، یہ ذرا مشکل لفظ ہے، تاپشتو ضاد الف ضاد را مد زبر وار تو ضار زبر را، تو لا تضار والدۃ بولدها بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ، ٹھیک ہے، یہ ضاد جو ہے یہ میم سے مل رہا ہے آگے، ضاد میم دو زیر ضم، عَنْ تَرَاضٍ، ٹھیک ہے، آگے دیکھیں، منهما وتشاور فلا جناح عليهما وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُم مَّا آتَيْتُم بِالْمَعْرُوفِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ، یا پیش یو تا زبر تا، یوتا واو فا زبر وف، یوتا وف فا واو زبر فو، یوتا وف فو، ٹھیک ہے،
يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن. मैंने यहाँ सांस तोड़ दी, हालांकि यहाँ आयत नहीं थी इसीलिए मैंने आयत करके सांस तोड़ी है. यतरब्बसन या ज़बर या ता ज़बर ता, यतरब ज़बर रब, यतरब्ब सौद ज़बर बस, यतरब्बस नून ज़बर ना, यतरब्बसन बी अन्फुसिहिन्न अरबअत. ठीक है, आगे देखिए. अशहुरियू, हमजा शीन ज़बर अश हापिश हु, अशहु रा वाव दुज़र रियूं, अशहुरियूं. ठीक है, तो ये पढ़ा जाएगा अशहुरियूं, अशहुरियूं व अशरा. फ़ाइदा बलगना अजलहुन फला जुनाह अलैकुम फीमा فعلنا في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء. ठीक है, देखिए. خطبة تانون زر تن تانون سے ملے گا. خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا. آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. آگے دیکھیے. تواعدوهن تواعدوهن, ٹھیک ہے, یہ پورا ایک لفظ ہے. تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. یہاں آیت کریم ہے تو پڑھا جائے گا یہ آیت کر کے, فاحذروه. اور اگر ہم آیت نہیں کریں گے آگے سے ملا کے پڑھیں گے تو پڑھا جائے گا فاحذروه واعلموا أن الله غفور رحيم سوری غفور حلیم صدق اللہ العظیم. تو آج ہمارا یہ سبق یہاں تک ہو چکا ہے, رکوع نمبر 30 آیت نمبر 235. اس کلاس کو شیئر کریں, دوسروں تک پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.